أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين محمد آپ کا میزبان سیاح نادین جا اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سہیل حسن. ناظرین یہ ملک بھی عجیب ہے، کبھی تو ہم حضور کا گوشت کسی غریب کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اس میں بھی ہم نے ایک درجہ بندی بنا کے رکھی ہے، یہ رشتہ داروں کو دینا ہے، یہ گھروں میں پہنچانا ہے. آم کی پیتی پر بھی ہم نے وہی نشانات لگا کے رکھے کہ فلاں کو ایک پیتی جائے گی، فلاں کو 10 پیتیاں جائے گی. اسی طرح منڈے کے بعد بھی ہم نے درجہ بندی بنا لی، اس کے پاس سب کو جانا ہے اور اس کے پاس نہیں جانا ہے. یہ روایتیں، یہ رسمیں ہماری ذہنیت کی جو عکاسی کرتی ہے. دنیا میں کہیں پر بھی دیکھ لیں کہ کرپشن تو چل سکتی ہے، مگر قانون کی حکمرانی نہ ہو وہ ملک وہ قوم تباہ اور برباد ہو گئے ہیں. میں کچھ ماضی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں کہ ایک ٹریفک کا سرجنٹ انڈیا میں اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا تو کسی سیاستدان کی گاڑی نے اس کو اس طرح اڑایا جیسے وہ وہاں کھڑا ہی نہیں تھا. پھر کیا ہوا؟ کوئی سزا نہیں ہوئی. دوسرا میں آپ کو واقعہ بتا دوں، پشمالا تارک کا بڑی سیاستدان، ان کے ہاتھوں سے ایکسیڈنٹ ہو گیا، وہیں پہ سولے ہو گئے، یعنی کچھ نہیں ہوا. ناظم جوکیو کے کیس میں اتنی چیخو بخار ہوئی مگر نتیجہ کچھ نہیں ہوا. اسی طرح اس سابق جج کی بیٹی نے لاہور میں ایکسیڈنٹ کر دیا، کیا کچھ نہیں ہوا. یہی ہوتا ہے غریبوں کے ساتھ اگر ان کو سڑکوں پہ کچلا جاتا ہے اور مارا جاتا ہے. بہت سارے ایویڈنس، بہت ساری چیزیں جو وہ بنائی جاتی ہے، دکھائی جاتی ہے. اس لڑکی کو یا اس عورت کو آپ پاگل کہہ رہے ہیں جس کو رینجرز کا نمبر بھی یاد ہے. اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے میاں بھی وہاں تھے. نتاشا کے پاس اب بہت ہمدردی آ گئی ہے، اتنے لوگوں کے اوپر گاڑی چڑھا کے گئی ہے. سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھ کے حیرانگی ہوگی، جیسے کہ وہ بائک تھی نہیں اور بائک پہ ایک بیٹی اور ایک اس کا باپ سوار ہی نہیں تھا. اتنی تیز رفتاری سروس روڈ پہ کوئی بھی قانون نہیں ہے. آپ کی موٹر وے پولیس ہو، آپ کی ٹریفک پولیس ہو، جی آپ کی عام پولیس ہو، قانون بنایا اس لیے گیا ہے کہ غریب کو کچلو، اس کی تاریخ پہ تاریخ لگاؤ. اب تو یہ فوری ضمانت مانگ رہے ہیں، اب تو بازار سج گیا ہے، پورا شاپنگ سینٹر خرید لیا ہے سارے صحافی حضرات کا، جن میں بڑے بڑے نام ہیں، دو چینل دو اخبار ہیں تو خبر ہی نہیں چھا گئی. اس معاملے کو ٹھنڈا کر دیا گیا ہے، اتنا پیسہ پھینکا جا رہا ہے اور بازار میں سب اپنی جھولی پھیلا کے بیٹھے ہیں کہ اس قتل کا پیسہ ہمیں بھی ملنا چاہیے. یہ جو بچی ایم بی اے کر کے بیٹھی تھی، جس کا باپ اتنی اثر دے لے کے بیٹھا تھا، اب اس کی بھی بولی آ گئی ہے 1.5 کروڑ 2 کروڑ. اسی طرح چلتا رہا تو کوئی بھی بے لگام مرد ہو یا عورت ہو، وہ دولت کے نشے میں ہو یا کسی اور نشے میں ہو، اسی سپیڈ سے لوگوں کو کچلتا رہے گا، مارتا رہے گا. آخر من نتیجہ یہی نکلے گا، پیسے دے دیے، صلح ہو گئی اور باہر ملک سے نکل کر عیاشی کی جائے گی. یہ پیسے بھی ان چیزوں سے بھرے جاتے ہیں جو اس ملک کی قوم سے کمائے جاتے ہیں. پاور ونڈ کی انڈسٹری یا گل احمد کی شیئر، اتنی نو انڈسٹریاں، یہ پیسے کوئی برطانیہ والے دے رہے ہیں، یہ پیسے کوئی باہر والے ملک کے دے رہے ہیں، یہ ہمارے خون پسینے کی کمائی پر پیسے کمائے جاتے ہیں اور ان پیسوں سے عیاشی کی جاتی ہے، تیز رفتاری میں گاڑیاں چلائی جاتی ہے، پھر ہمیں کچلا جاتا ہے. کچلنے کے بعد ہمیں پھر یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اتنے پیسے لیں اور خاموش رہیں. صرف پیسے ہی نہیں مگر پوری طاقت کا استعمال کیا جاتا ہے، کچھ نہیں ہوگا آپ کے کیس میں، ہم یہ کر لیں گے، ہم یہ کر لیں گے. میرا صرف نوجوانوں کو یہ پیغام ہے کہ اب بھی
آمنہ عمران کے اسپیر رحمانہ قتل میں ہم نے آواز نہیں اٹھائی یا آپ نے آواز نہیں اٹھائی تو پاکستان اس نہج پر پہنچ جائے گا کہ کبھی آپ کی گردن اڑا دی جائے گی تو کبھی کنپٹی پہ پستول رکھے آپ کو مارا جائے گا اور مارنے کے بعد پر یہی ہوگا کہ صلاح ہوگی. چینلوں کو ایک دن مسالے دار خبریں چاہیے. وہ وزراء کی دوسرے جتنے بھی واقعات ہوتے ہیں ان کی نیند کی خبر بھی دیتے کہ فلاں صاحب جو ہے وہ سوئے ہوئے تھے. سب خبریں یاد رہتی ہیں ان کی کوٹ کی ان کی پتلون کی. روز اس ملک کو آرام کیا مگر پھر بھی مجھے جو امید ہے وہ اپنے نوجوان سے امید ہے کہ میرا نوجوان اس ملک کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرے گا اور یہ خون رائے گا نہیں جانا چاہیے. انہیں جملوں کے ساتھ میں پھر ملیں گے. اپنا بہت خیال رکھے گا. پاکستان زندہ باد.